بھارت نے اپنے خطرناک ترین ہتھیار کا تجربہ کر لیا. آج کی اہم خبر سے آگاہ کرتے چلے, بھارت نے ملکی تیار کردہ گائیڈڈ میزائل کا کامیاب تجربہ کر لیا. وزیر دفاع نے بھارتی فوج اور متعلقہ انڈسٹری کو مبارکباد پیش کی. بھارتی میڈیا کے مطابق ملک میں تیار کردہ مین پورٹیبل اینٹی ٹینک گائیڈڈ میزائل کا اتوار کو احمد نگر کے علاقے سے پہلی مرتبہ کامیاب تجربہ کیا گیا. فوجی افسر نے بتایا کہ اس مشن کی تمام ضروری کاروائیاں پوری کرنے کے مختلف اہداف کو نشانہ بنانے کا کامیاب تجربہ کیا گیا.